عالم کی دولت سے مالا مال فرما، مولا ہم سب کو دونوں عالم میں معزز و ممتاز فرما، مولا ہمارے ایمان میں عرفان میں خان میں اضافہ فرما، ہم سب کو میرے قادر ذات پر توکل عطا فرما، مولا تیری ذات پر توکل عطا فرما، میرے وعدوں پر یقین کامل عطا فرما، مولا توجہ بہ رہ کر زندگی گزارنے والا